أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درس تجوید و قرآت کے نئے سبق کے ساتھ فقیر محمد بسودی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. گزشتہ سبق میں ہم نے صفات لازمہ متضادہ سے چھ صفات ہم نے پڑھی تھی، ہمس اور اس کے ضد جہر، شدت اور اس کے ضد رخاوت، توسط کو ہم گنتے نہیں ہیں، استعلاء اور اس کے ضد استفال. آج ہم پڑھیں گے صفت اطباق اور اس کی ضد کا نام ہے انفتاح. تو آئیے دیکھتے ہیں. جی حاجی صاحب پڑھیے ذرا صفت اطباق. اتباق یعنی چپک کا نمبر ہے 7. جی جی، نمبر 7 اتباق یعنی چپک جانا. جی لپٹ جانا، چپک جانا. جی زبان کا درمیان تالو سے چپک جائے تاکہ حروف بہت زیادہ پر پڑے جائیں. یہاں ذرا سمجھ لیجیے، اس کی پچھلی صفت میں ہم نے، پچھلا جو صفت نمبر 6 تھا، اس میں ہم نے پڑھا تھا استعلاء. اس کی استعلاء میں زبان کی جڑ تالو کی طرف لگتی تھی، تو جو 7 حرف تھے نا جن میں زبان جڑ کی جڑ لگتی تھی، ان میں یہ 4 بھی تھے، ص، ض، ط اور ظ. اب یہ ان 7 میں سے 4 حرف ایسے ہیں، یہ ص، ض، ط، ظ، کہ ان کا درمیان بھی زبان کا درمیان بھی تالو کے ساتھ لپٹ جاتا ہے. یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ ص، ض، ط، ظ پوری کی پوری زبان جو ہے وہ تالو سے لگ جاتی ہے، جس کی وجہ سے ان میں جو موٹاپا ہے وہ 2 گنا ہو جاتا ہے. یعنی 7 حرف تھے نا حروف مستعلیہ کے، خص، ضغط، قیغ، قاف، غین اور خا، ان 3 میں تفخیم، یعنی وہ کم پر پڑے جاتے ہیں، پر تو پڑے جاتے ہیں لیکن کم پڑے جاتے ہیں. لیکن یہ جو 4 حرف ہیں نا، ان ایسے ہی سمجھ لیجئے کہ ان کو 2 گنا زبان اوپر چلی جاتی ہے. استعلاء کی وجہ سے زبان کی جڑ، اور اطباق کی وجہ سے زبان کا درمیان بھی، اور مخرج میں بھی زبان اوپر کہیں داڑھوں کے ساتھ لگتی ہے، کہیں اوپر کے دانتوں کے ساتھ لگتی ہے. تو اس طرح یہ سمجھ لیجئے کہ یہ حروف، ان حروف کی ادائیگی میں، ص، ض، ط کی ادائیگی میں تقریباً پوری کی پوری زبان جو ہے وہ تالو کے ساتھ لگتی ہے، تو پھر یہ حروف پر ہوتے ہیں. جی ذرا نکالیے جی صاحب، ص، ص، ط، زبان اوپر اٹھائیے، ط، و. جی جی پڑھیے ذرا آگے. کیانی صاحب آپ پڑھیے اطباق. اطباق جی چپک جانا، زبان جی کا درمیان تالو سے چپک جائے تاکہ حروف بہت زیادہ پر پڑے جائیں. حافظ سجاد صاحب ہیں تو وہ پڑھیں، وہ ابھی آ رہے ہیں حافظ سجاد صاحب. چلو آگے پڑھیں، راجہ زبیر صاحب پڑھیں. جی نمبر 7 صفت کا نام اطباق، لفظی معنی چپک جانا،
اور صفات کا عمل زبان کی جڑ تالو کی طرف اٹھے بلکہ اٹھے بلکہ چپک جائے تالو سے چپک جائے. جی جی زبان کا درمیان تالو سے چپک جائے تاکہ روح بہت زیادہ پر پڑے جائیں. جی حافظ ظہیر صاحب پاکستان سمڑیال سے. جی اتباق چپک جانا, زبان کا درمیان تالو سے چپک جائے تاکہ حروف بہت زیادہ پر پڑے جائیں. حافظ عمران میں تو وہ پڑھیں اتباق. حافظ عمران اتباق چپک جانا زبان کا درمیان تالو سے چپک جائے تاکہ حروف بہت زیادہ پر پڑے جائیں. جی حافظ سجاد اسلام آباد سے. جی اتباق یعنی چپک جانا, زبان کا درمیان تالو سے چپک جائے تاکہ حروف بہت زیادہ پر پڑے جائیں. تو یہ حروف مطبق ہیں صاد ضاد فاظا, چار حرف ہیں, ان سب سے زیادہ یہ چار حروف پر پڑے جاتے ہیں, اور ان کی بھی ترتیب اس طرح ہے کہ سب سے زیادہ طا پر ہوتا ہے, اس کے بعد ضاد ہے, اس کے بعد وا ہے, پھر صاد ہے. اب اس کی ضد پڑھی حاجی صاحب انفتاح. جی ان نمبر آٹھ انفتاح کھلا رہنا. جی یعنی زبان کا درمیان تالو سے کھلا رہے خوا زبان کی جڑ لگ جائے. یعنی ہاں جڑ تالو اس میں تو یہ بات کیا کرنا کہ خوا زبان کی جڑ لگ جائے, جو تین حرف استعلاء میں ہے نا اس کے انکار کے علاوہ غا غین خا قاف وہ بھی انفتاح میں آئیں گے, کیونکہ زبان کا درمیان یہاں کہہ رہے ہیں. غین خا اور قاف میں زبان کی جڑ تو لگتی ہے لیکن درمیان کھلا رہتا ہے, تو حروف استفال والے تو سارے ہی جو ہیں اس کے اندر آتے ہیں, تو ساد استلا کے بھی تین آ جاتے ہیں. جی خا زبان کی جڑ لگ جائے. جی تاکہ حروف بہت زیادہ پر نہ ہوں, یعنی یا تو باریک ہوں یا بہت زیادہ پر نہ ہوں. جی بڑی کیانی صاحب مجموعہ ہے جی منفاتحہ. جی جی ما سوائے حروف مطبقہ کے. جی کیانی صاحب آپ پڑھیے. انفتاح کھول رہنا کھلا رہنا کھلا رہنا. جی زبان کا درمیان تالو سے کھلا رہے خواہ زبان کی جر لگے لگ جائے تاکہ حروف بہت زیادہ پر نہ ہو. ماشاءاللہ یہ بڑی اچھی بات ہے, آپ کی زبان انگلش ہے آپ اردو پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ یہ اچھی بات ہے. ہاں عمران آپ پڑھیے انفتاح. انفتاح کھلا رہنا زبان کا درمیان تالو سے کھلا رہے خفا خوا زبان کی جڑ لگ جائے تاکہ اس طرح پڑھتے ہیں خا مخا کہتے ہیں نا لکھا ہوا خوا لیکن واو بھی پڑی جائے گی خا زبان کی جڑ لگ جائے خا زبان کی جڑ لگ جائے تاکہ حروف بہت زیادہ پر نہ ہوں. جی راجا صاحب آپ پڑھیے. جی نمبر آٹھ صفت کا نام انفتاح لفظی معنی کھلا رہنا, صفات کا عمل زبان کا درمیان تالو سے کھلا رہے خواہ زبان کی جڑ لگ جائے تاکہ روح بہت زیادہ پر نہ ہوں. یہ 25 ہیں. جی حافظ ظہیر صاحب. انفتاح کھلا رہنا زبان کا درمیان تالو سے کھلا رہے خواہ زبان کی جڑ لگ جائے تاکہ حروف بہت زیادہ پور نہ ہوں. حافظ سجاد صاحب. انفتاح کھلا رہنا زبان کا درمیان تالو سے کھلا رہے خواہ زبان کی جڑ لگ جائے تاکہ حروف بہت زیادہ پر نہ ہوں. کون سے ہیں حروف منفتحہ؟ ما سوائے حروف مطبقہ. مطبقہ تو یہ مطبقہ. دونوں صفتیں ڈال کر ہماری ہو گئیں آٹھ صفتیں. تو آٹھ صفتیں تمام دوستوں کو جس طرح یہ ابھی ہم نے اوپر سے دیکھ کر پڑھا ہے اسی طرح تمام دوست یہ زبانی یاد اسی طرح زبانی پڑھیں جس طرح یہ آپ نے, کیونکہ یہ مشکل نہیں ہے. ایک یاد ہو جائے نا تو اس کی ضد خود ہی یاد ہو جاتی ہے. مثلا چپک جانا اس کی ضد ہے کھلا رہنا, تو
آگے عمل، زبان کا درمیان تالو سے چپک جائے تاکہ روپو زیادہ پر نہ پڑے جائیں، اس کی ضد ہے زبان کا درمیان تالو سے چپک نہ جائے بلکہ کھلا رہے، ٹھیک ہے جی؟ تو یہ سارے دوست جو اس کو یاد کریں، تو آئیے اب ہم حدر کی طرف چلتے ہیں، راجہ زبیر صاحب پڑھیں گے، جی پڑھیے اپنی ترتیب سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. آگے چلیے جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آپ کے بعد پھر عمران آ جائے، آپ کے بعد جی. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، عَنِّي کے اوپر غنہ ہے نا. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم ستذكرونهن، أنكم كنتم، أنكم كنتم، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم، تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ثم أتموا الصيام إلى الليل، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا،
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم أموالكم بالباطل. غنها، أموالكم من ميم غنها. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا وليس البر وأن وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من بر من من اتقى، من اتقى. ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من وقت البيوت من أبوابها وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. جی راجہ زبیر صاحب فإن انتهوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين فتنة ويكون الدين لله. فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص لمباني کرنا والحرمات قصاص والحرمات القصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. حاجي صاحب وأتم الحجة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم وأتم الحج غنا والعمرة ميم پہ غنا ہے وأتم الحج والعمرة لله فإن أخسرتم فما استيسر من الهدي ولا تخلقوا رؤوسكم حتى رؤوسكم ولا تخلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي مهله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أنه شديد العقاب. حافظ عمران پڑھ لو آگے الحج، آپ بھاگ گئے تھے، آپ کو دوبارہ موقع دے رہا ہوں جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات واد میں قلقلہ نہیں ہوتا، فضلم فض یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ دال ہے. فضلم من ربكم فإذا أفضتم من أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيدوا من حيث أفاد الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آف زہیر آپ آگے پڑھیں. اولئک لہم نصیب مما کسبوا. اللہ الرحمن الرحیم أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه
ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون من الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم. ما شاء الله. یہ آگے سے تین رکوع آئندہ لیسن کے لیے تمام دوست وہ پڑھ کر تشریف لیں تاکہ جب یہاں پہ پڑھیں تو اس میں اٹکل نہ ہو. یہاں پر میں یہ نہیں چاہتا کہ آپ کی میں لفظی غلطیاں نکالوں بلکہ میں تو تجوید کی غلطیاں جو ہیں نا ان کی اصلاح اگر لفظی غلطیوں کی طرف توجہ جائے گی پھر تجوید کی رہ جائے گی اس لیے تمام دوست پہلے پڑھ کر آیا کریں ٹھیک ہے تو آج کے لیسن کا وقت جو ہے وہ ختم ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن پاک پڑھنے سننے اور اس پر سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے تو اجازت چاہتے ہیں انشاءاللہ دوبارہ نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ